تمام حاضرین محفل، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مطلب اس طرح ہوا ہے کہ جب اس کے خیالوں کی تصویر نظر آئی، جب اس کے خیالوں میں تصویر نظر آئی، اشعار کے مضمون کی تفسیر نظر آئی، اشعار کے مضمون میں تاثیر نظر آئی، اشعار کے مضمون میں تاثیر نظر آئی، اور جب اس کے خیالوں میں تصویر نظر آئی، اشعار کے مضمون میں تاثیر نظر آئی، اور کہا ہے کہ یہ میری عقیدت ہے یا حسن تلاوت ہے، یہ میری عقیدت ہے یا حسن تلاوت ہے، کردار کے تیرے ہی تفسیر نظر آئی، کردار کے تیرے ہی تفسیر نظر آئی، اور کہا ہے کہ اسلاف نے چھوڑے ہیں انمول نشاں ہر جا، اسلاف نے چھوڑے ہیں انمول نشاں ہر جا، دھرتی میرے پرکھوں کی جاگیر نظر آئی، اسلاف نے چھوڑے ہیں انمول نشاں ہر جا، دھرتی میرے پرکھوں کی شیر ملاحظہ فرمائیے، آئی نئے دل میں جب جھانکا تو یہی دیکھا، آئی نئے دل میں جب جھانکا تو یہی دیکھا، بکھری ہوئی میری ہی تصویر نظر آئی، آئی نئے دل میں جب جھانکا تو یہی دیکھا، آئی نئے دل میں جب جھانکا تو یہی دیکھا، بکھری ہوئی میری ہی تصویر نظر آئی۔ اور گرا والا شعر ہے، ملاحظہ فرمائیے، کہا ہے کہ یہ گردش دوراں کب ایک لمحے کو رکتا ہے، یہ گردش دوراں کب ایک لمحے کو رکتا ہے، کب وقت کے پیروں میں زنجیر نظر آئی، کب وقت کے پیروں میں زنجیر نظر آئی۔ اور یہ شعر دیکھیے کہ وہ دور رواداری معدوم ہوا شاید، وہ دور رواداری معدوم ہوا شاید، دنیا کو ہماری ہی تقصیر نظر آئی، دنیا کو ہماری ہی تقصیر نظر آئی، وہ دور رواداری معدوم ہوا شاید، دنیا کو ہماری ہی تقصیر نظر آئی۔ اور یہ شعر دیکھیے کہ یہ دور جہالت ہے یا دور قیامت ہے، کہا ہے کہ یہ دور جہالت ہے یا دور قیامت ہے، اخلاق کی خستہ سی تعمیر نظر آئی، یہ دور جہالت ہے یا دور قیامت ہے، اخلاق کی خستہ سی تعمیر نظر آئی۔ اور یہ قافیہ مذکر ہے، غلط العام کے تحت میں نے مونس باندھا ہے، کہا ہے کہ جب جب بھی دعا میں نے اخلاص سے مانگی ہے، جب جب بھی دعا میں نے اخلاص سے مانگی ہے، گلر کی جگہ مجھ کو انجیر نظر آئی۔ اور مقتے پر پہنچا ہوں، کچھ میں بھی تو جانوں گا مجھ کو بھی بتا ساحل، کچھ میں بھی تو جانوں گا مجھ کو بھی بتا ساحل، کیا سطح پہ دریا کے تحریر نظر آئی، کچھ میں بھی تو جانوں گا مجھ کو بھی بتا ساحل، کیا سطح پہ دریا کے تحریر نظر آئی۔